बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाय व्यूअर्स, दिस इज़ मी डॉक्टर बुलंद इकबाल। आप देख रहे हैं मेरा ये चैनल और आज हम बात करने जा रहे हैं कुछ अहम मौज़ूआत पे, जिनमें सबसे अहम ये है कि सेनेट से सुप्रीम कोर्ट इस्लाहात का बिल जो है वो पास हो गया है और अब ये बिल चेयरमैन सेनेट की दस्तखत के बाद सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी को भेज दिया जाएगा और उसके बाद ये देखना होगा कि क्या डॉक्टर आरिफ अलवी इस पे दस्तखत करते हैं और ये एक्ट ऑफ पार्लियामेंट बनता है या फिर ये वापस किया जाता है। और ये तमाम चीज़ होने के बाद एक ख़ास मुद्दत है जिसके बाद ये ख़ुद ब खुद पार्लियामेंट से और सेनेट से पास हुआ हुआ बिल जो है वो एक्ट ऑफ पार्लियामेंट बन जाता है। नाज़रीन, डॉक्टर आरिफ अलवी की जानिब से पहले भी ये बात कही गई कि बिल वो देखेंगे और उसके बाद ये फ़ैसला करेंगे कि उस पर दस्तखत करनी है या नहीं करनी। साथ साथ आपको ये भी बताते चलें कि सेनेट में ये बिल 60 के मुकाबले में 19 सिर्फ इसकी मुखालफत में वोट आए और 60 अरकान की ये सपोर्ट के साथ ये बिल भारी अक्सरियत से पास हो गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से इस बिल को कमेटी में भेजने की बात की गई और ये कहा गया कि इसे कमेटी में भेजा जाए बिल सेनेट में पेश करने से पहले, लेकिन चेयरमैन सेनेट की जानिब से ये मुतालबा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो है वो मुस्तरद कर दिया गया, जिसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यानी सेनेट में अपोजिशन की जानिब से बाइकआउट किया गया, थोड़ी सी हंगामा आराई भी की गई, बिल को फाड़ के फेंका गया, लेकिन फिर भी ये बिल पास हो गया और अब ये सदर मुमलिकत को भेजा जाएगा। नाज़रीन, कुछ सोशल मीडिया पे ऐसी खबरें चलती रहीं कि सदर मुमलिकत ने ये बिल साइन करने से इनकार कर दिया है या वो साइन नहीं करेंगे ऐसा इरादा रखते हैं, या इस पर दस्तखत करने से पहले वो पार्टी के चेयरमैन यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान से मुशावरत करेंगे और अगर इमरान खान कहेंगे कि उस पर दस्तखत ना करें तो फिर शायद सदर आरिफ अलवी इस बिल पर दस्तखत ना करें। लेकिन इन तमाम चीज़ों में कुछ टाइम गेन किया जाएगा, इसलिए कि सारा जो मसला है वो इस वक्त टाइम फ्रेम का है। चाहे हम 8 अक्टूबर के इलेक्शंस की बात करें, जो कि अब केपीके में भी 8 अक्टूबर की तारीख जो है दे दी गई है, या फिर हम इस वक्त जो पंजाब और केपीके के इलेक्शंस के इल्तवा के हवाले से सुप्रीम कोर्ट में जो केस चल रहा है उसकी बात करें, या पहले जो केस फैसल हुआ जिसमें 3-2 की अक्सरियत से एक फ़ैसला दिया गया पंजाब और केपीके में इलेक्शंस के हवाले से, जिसको अब मुतनाज़ा बना दिया गया है। इसलिए अब ये कहा जा रहा है कि 2 जजेस ने पहले इख्तलाफी नोट लिखा, वो इस बेंच से चले गए और उसके बाद जो 5 रुकनी बेंच बनी उसमें भी 3-2 से ये फ़ैसला सुनाया गया, यानी कुल 4 जजेस इसके मुखालफत में रहे और 3 जजेस ने इसके हक़ में फ़ैसला दिया। तो पहले भी इस बात की जो है ना वो आपको बाज़गश्त मिलती रही है कि जी ये फ़ैसला 3-2 का नहीं बल्कि 4-3 से मुस्तरद हुआ है और यही वजह है कि उसके बाद फ़ैसला किया गया कि सू मोटो नोटिस यानी अज़ख़ुद नोटिस पे एक क़ानून बनाया जाए जिसके तहत चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को ये इख्तियार ना रहे कि वो तनो तनहा जो है एक जुम्बिश कलम किसी भी वज़ीर-ए-आज़म को फ़ारिग कर सकें या कोई ऐसा केस सुन सकें जिसकी अपील भी ना हो। और अब सू मोटो केसेस यानी अज़ख़ुद नोटिस केसेस में अपील का हक़ भी दे दिया गया है, जो कि 30 दिन के अंदर अपील कर सकते हैं। ये भी सुनने में आ रहा है कि ये जो तमाम रिलीफ्स दिए गए हैं ये बैक डेट से दिए गए हैं, रेट्रोस्पेक्टिव इफ़ेक्ट से, यानी वो तमाम केसेस जो फ़ैसल हो चुके हैं जिनमें अपील नहीं की जा सकी है, जिसमें वज़ीर-ए-आज़म नाअहल हुए हैं, वो अब अपील करके अपने आप को अहल बना सकेंगे। इससे बहुत से लोगों को फ़ायदा होगा। जहाँ नवाज़ शरीफ को और यूसुफ़ रज़ा गिलानी को फ़ायदा होगा, वहीं जहांगीर तरीन को भी फ़ायदा हो सकता है और शायद उनको भी सियासत में फ़ाल करने के लिए उनके लिए राह हमवार की जा रही है। लेकिन नाज़रीन, दूसरी जानिब वकला हमें इसके ख़िलाफ़ नज़र आते हैं और वो चाहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट की जो आज़ादी है वो कायम रहे, चीफ़ जस्टिस के इख्तियारात कायम रहें। कोई भी चीफ़ जस्टिस बने लेकिन उसे इख्तियार ज़रूर होना चाहिए। इससे कबल भी एक नई बहस चलती रही जब पार्लियामेंट में ये कहा गया और वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने भी ये कहा कि जी हम फ़ैसला करते हैं तो काबीना से उस फ़ैसले की इजाज़त लेते हैं, यानी हम काबीना से बाकायदा फ़ैसलों को उसकी तौसीक़ करवाते हैं और कलेक्टिव फ़ैसला लेते हैं। लेकिन इसी तरह और भी जो चीज़ें होती हैं उसमें भी कलेक्टिव फ़ैसले लिए जाते हैं। किसी एक फ़र्द वाहिद की हुक्मरानी नहीं होती, कोई भी इदारा हो उसके सरबराह हों या ये कि वो इस पे वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने भी पार्लियामेंट में बात की और उनका ये कहना था कि कोई भी इदारा या कोई फ़र्द वाहिद जो है वो इस कदर बाइख्तियार नहीं हो सकता कि वो अकेले पूरे मुल्क का
یا وزیر اعظم کا فیصلہ کرتا گھومے کہ اس کے جب مرضی آئے سو موٹو نوٹس لے اور اس کے بعد اپنے ایک فیصلے کے ذریعے کسی کو نااہل قرار دے دے. اسی طرح انہوں نے کہا کہ اگر ہم فیصلہ کرتے ہیں تو کابینہ سے باقاعدہ اس کی منظوری لیتے ہیں، اس کے بعد کوئی فیصلہ کرتے ہیں. لیکن سوشل میڈیا پہ اس پہ یہ بات کی گئی کہ جب کسی کو سربراہ بنا دیا جاتا ہے تو پھر اس کو یہ اختیار ہوتا ہے کہ وہ جس طرح چاہے فیصلہ کرے. جس طرح سے لوگ اپنے نمائندے الیکٹ کرتے ہیں اور اس کے بعد وہ پارلیمنٹ میں جا کے وہ دوبارہ لوگوں سے مشاورت نہیں کرتے، ممبر نیشنل اسمبلی اور ممبر صوبائی اسمبلی، اس کے بعد وہ اپنے قانون سازی کرتے ہیں، فیصلے کرتے ہیں. اسی طرح وزیر اعظم کو جب وزیر اعظم بنایا جاتا ہے تو اس کے بعد ملک کی تمام پالیسیز اور تمام فیصلے کرنا وزیر اعظم کا حق ہوتا ہے. اسی طرح ایک اگر چیف آف آرمی اسٹاف کو جب چیف آف آرمی اسٹاف بنا دیا جاتا ہے تو پھر یہ نہیں ہو سکتا کہ ان کے لیے کوئی کمیٹی فارم کی جائے اور اس کے بعد وہ تمام لوگوں سے فیصلہ کر کے چلیں. پھر ان کا اختیار ہے کہ جو سربراہ ہے کسی بھی، چاہے کسی ادارے کا سربراہ ہو، مینیجنگ ڈائریکٹر ہو، سی ای او ہو، اس کو یہ اختیار ہوتا ہے کہ وہ اس کمپنی کے فیصلے کرے اور اس میں اس کی اتھارٹی ہوتی ہے کہ وہ ان فیصلوں کو ایکسائز کر سکتا ہے. لیکن بہرحال حکومت کا یہ سوچنا ہے کہ اس طریقے سے ایک فرد واحد کو اتنا اختیار نہیں دینا چاہیے کہ وہ ریاست سے بھی زیادہ مضبوط ہو اور وہ بعض دفعہ حکومت کی ریٹ کو چیلنج کرتے ہوئے بڑے بڑے فیصلے کر جائے. اس پہ مختلف بحث کی جا رہی ہے، قانونی ماہرین اپنے اپنے مشورے دے رہے ہیں اور ان کا یہ کہنا ہے کہ جی بعض لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جی آئین کے تحت جو ہے یہ چیف جسٹس آف پاکستان کو یہ اختیار حاصل ہے، تو اب آئین میں تو ترمیم کی نہیں گئی ہے کیونکہ اس کے لیے 2/3 میجورٹی چاہیے، اور ایک ایکٹ آف پارلیمنٹ کے ذریعے کیا آئین میں ترمیم کی جا سکتی ہے؟ اس پہ بھی بڑے سوالات اٹھے ہیں. دوسری جانب جو بار کاؤنسلز ہیں ان میں بھی یہ بات کی جا رہی ہے کہ جی وہ چیف جسٹس کا ساتھ دیں گے اور ہو سکتا ہے کہ اس پہ بھی کوئی اب ہمیں نظر آئے کہ کوئی تحریک چلے، جس طرح ہم نے ماضی میں جسٹس افتخار محمد چودھری کے لیے تحریک چلتے دیکھی ہے، وہ کہ اب ان کو بہت تنقید کا نشانہ بنایا جاتا ہے. کہا یہ جاتا ہے کہ سو موٹو نوٹسز کے جو فاؤنڈر ہیں، بانی ہیں، وہ افتخار محمد چودھری ہیں جنہوں نے یہ ریت ڈالی سو موٹو نوٹس لینے کی. پھر سابق چیف جسٹس ثاقب نثار صاحب نے اس کو مزید آگے بڑھایا اور بڑے بڑے کام کیے. اس کے بعد پھر گلزار صاحب نے بھی بہت سے سو موٹو نوٹسز لیے اور بہت سے کام کیے. تو اب اس کے بعد اس کو آگے چلاتے ہوئے موجودہ چیف جسٹس نے بھی اس طرح سو موٹو نوٹس لیا. لیکن ناظرین اس سے اہم کیس ایک اس وقت جو چل رہا ہے، جو کہ پنجاب اور کے پی کے میں الیکشنز کے التوا کے حوالے سے، اسے بھی بڑا اہم سمجھا جا رہا ہے اور اس میں بھی جلد فیصلہ آنے کی امید ہے. لیکن آج ایک جج کا جو ہے نا وہ یہ فیصلہ ہے کہ وہ اس بینچ کا حصہ نہیں رہیں گے، جس کے بعد 5 رکنی یہ بینچ ٹوٹ گیا اور اب ایک نیا بینچ فارم کیا جائے گا جو کہ کل فارم ہوگا. لیکن ناظرین ایک بات لوگوں کی سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ اس حوالے سے قاضی فائز عیسیٰ کا ایک فیصلہ آ گیا کہ جی سپریم کورٹ کو یا چیف جسٹس کو بینچ بنانے کا اختیار نہیں ہے، اور قاضی فائز عیسیٰ کی جانب سے یہ فیصلہ آنا اور یہ تمام چیزیں ہونا، لگ ایسا رہا ہے کہ سپریم کورٹ میں کوئی گروپنگ چل رہی ہے، کسی قسم کی لابنگ چل رہی ہے. اس بات کا اظہار آج خواجہ آصف صاحب نے بھی کیا اور انہوں نے کہا کہ جی پہلے سپریم کورٹ اپنے اندر گروپنگز ختم کرے، اپنے اندر جو ہے نا وہ تمام لوگوں کو ایک پیج پہ لے کے آئے، پھر کوئی بات کرے پارلیمنٹ کے حوالے سے اور چیزوں کے حوالے سے. لیکن ناظرین ہمیں یہ بھی بات یاد رکھنی چاہیے کہ سپریم کورٹ کو یہ بھی اختیار حاصل ہے کہ کوئی بھی ایسا قانون جو کہ آئین کے منافی ہو، کوئی ایکٹ، کوئی بل، اسے سپریم کورٹ اسٹرائک آف کر سکتا ہے. ماضی میں یہ تمام چیزیں ہوتی رہی ہیں. این آر او دیا پرویز مشرف صاحب نے، سپریم کورٹ نے اسٹرائک آف کیا. بہت ساری چیزوں میں ایسی ہمیں مثالیں ملتی ہیں جو قوانین بنائے گئے لیکن سپریم کورٹ کی جانب سے اسٹرائک آف کیے گئے. لیکن اس سے قبل یا تو ہم نے جسٹس سجاد علی شاہ کے زمانے میں اس قسم کی صورتحال دیکھی ہے، یا پھر افتخار محمد چودھری کے زمانے میں پرویز مشرف اور افتخار محمد چودھری کے درمیان جو کچھ ہوتا رہا وہ بھی ہم نے دیکھا ہے. اور اب ایک عرصے کے بعد ہمیں یہ بات نظر آئی ہے کہ اب حکومت جو ہے وہ عدلیہ کو چاہتی ہے کہ اس کے لیے باقاعدہ کچھ قوانین بنائے جائیں اور اس کو ایک طریقے سے چلایا جائے تاکہ کوئی بھی اپنی حد سے تجاوز نہ کرے. ناظرین دوسری جانب الیکشنز کو بھی دیکھنا ہوگا کہ کیا ہوتا ہے. کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہو سکتا ہے کوئی لمبا کیئر ٹیکر سیٹ اپ آ جائے اور اس کے بعد جو ہے نا انتخابات کیے جائیں کیونکہ ملک متحمل نہیں ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی بات کی جا رہی ہے کہ جی جو ہمارے ادارے ہیں سیکیورٹی فراہم کرنا ان کی ذمہ داری ہے، اور اگر الیکشن کے لیے سیکیورٹی اور پیسے چاہیے تو یہ فنڈز اور سیکیورٹی ہر صورت میں الیکشن کمیشن کو فراہم کی جائے گی. ناظرین اب مزید کچھ دن بڑے اہم ہیں
جس میں بڑے بڑے فیصلے متوقع ہیں، خاص طور سے عمران خان کے حوالے سے اور حکومت کے حوالے سے، الیکشنز کے حوالے سے۔ بہرحال روزانہ آپ کی خدمت میں یہ ولاگ آپ دیکھتے رہیں گے۔ میرے چینل کو سبسکرائب کرنا، لائک کرنا اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیے گا۔ اب مجھے بلند اقبال کو اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔